آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مؤمن کی بہترین سحری کھجور کھانا ہے. یہ کھجور صرف افطاری کے لیے نہیں ہے, سحری کے لیے بھی ہے سنت, اور بلکہ اس کے اندر بڑی طاقت ہے. ایک کھجور کے اندر آپ سمجھ لیں تقریباً دو روٹیوں کے برابر کیلوریز موجود ہوتی ہیں طاقت کے اعتبار سے. تو سحری کے وقت کھجور کھا لی جائے طاقت کے لیے, بڑی اچھی چیز ہے. اور دوسرا اگر دہی کا استعمال کیا جائے تو پھر دن کے وقت پیاس کے معاملے میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے عافیت رہتی ہے. یہ فزیکل فینومینا آف نیچر ہے, جو لوگ دہی کا اہتمام کرتے ہیں سحری کے اندر پھر دن کے وقت پیاس کے معاملے میں ان کے لیے آسانی ہو جاتی ہے.